बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फारूक। नाज़रीन, आज का जो करंट अफेयर्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका टॉपिक ये है कि पाकिस्तान में एक अहम तैनाती क्या अब नाहल लोग किया करेंगे। इसकी बहुत सारी डिटेल्स हैं कि हमारे मुल्क में जब भी आर्मी चीफ को लगाना होता है तो एक अजीब सा क्योस पड़ जाता है पूरे मुल्क में। तमाम दुनिया की जो बेहतरीन एजेंसीज हैं वो इस तैनाती की तरफ देख रही होती है और हमारे सियासतदान इस पे क्या करते हैं ये पूरी डिटेल्स वो मैं इस वीलॉग में आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले ये है कि पाकिस्तान में जो अहम तैनाती ना हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब के हवाले से, इसको लेकर हमारे सियासतदान इतने टची क्यों हैं। वो क्यों चाहते हैं कि हर सियासतदान या जो वजीर आजम या उसकी एलाइज हैं वो ये समझते हैं कि जो आर्मी चीफ पाकिस्तान का लगना है वो उनकी मर्जी से लगना चाहिए। नो डाउट ये इख्तियार वजीर उस वक्त के मौजूदा वजीर आजम साहब के पास ही होता है कि वो इख्तियार अपना यूज कर सकते हैं, मगर ये देखना होगा क्या वो अपना इख्तियार प्रॉपर यूज करते हैं, क्या वो सही इस्तेमाल कर रहे हैं इस इख्तियार का। इसके अलावा ये सियासतदान जो ही ये अहम तैनाती होती है इसको लेकर एक अजीब ब्लेम गेम पे शुरू हो जाते हैं। वो कहता है वो कंट्रोवर्शियल बना रहा है, दूसरा कहता है कि पहले वाला कंट्रोवर्शियल बना रहा है। तो हम पूरे पाकिस्तान में अपनी अवाम को एक अजीब सी कंफ्यूजन सी दे रहे होते हैं। ऐसा होना नहीं चाहिए। नाज़रीन, मैं इफ्तिखार चौधरी साहब जो कि साबिक चीफ जस्टिस हैं उनके बड़े नाकदीन में से हूँ। मुझे उनसे बहुत सारे इख्तलाफात हैं उनके फैसलों से लेकर कि जिस सीट का उन्होंने इस्तेमाल किया, मगर मैं एक बात का क्रेडिट इफ्तिखार चौधरी साहब को जरूर देना चाहूंगा कि जब वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे तो उन्होंने एक काम सबसे उम्दा कर दिया था जो कि इससे पहले पाकिस्तान में नहीं हुआ करता था। वो ये था कि उस वक्त भी ये जो तकर्री होती चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ये भी हमारे सियासी लोग किया करते थे। नो डाउट वो उन जजेस में से करते थे, वो अपनी मनपसंद के लोगों में से करते थे, मगर इफ्तिखार चौधरी साहब ने ये कानून एक बनवा दिया, एक पूरा जुडिशल कमीशन बनवा दिया। उन्होंने ये कहा कि ये अब तैनाती सीनियर तरीन जज की हुआ करेगी कि जो रिटायर्ड हो रहा है उसके बाद जो सीनियर तरीन जज है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा। उस वक्त से लेकर अब तक इस अहम ओहदे के ऊपर भी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का है किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि उन्होंने ये मसला ही खत्म कर दिया। अब उसके बाद हमारे मुल्क में जो सीनियर तरीन जज होता है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लगता है, वो चाहे 15 दिन के लिए लगे, महीने के लिए लगे या 2 साल के लिए लगे। इसके बाद जब ये काम हुआ तो हमारी जो अदलिया थी उसके ऊपर से एक अजीब सा प्रेशर होता था, जो सियासी प्रेशर था वो खत्म हो गया। उससे पहले आपको पता है कि मर्जी के फैसलों की फोन कॉल्स भी आती रही कि इस बंदे को इतनी इतनी सजा देनी है क्योंकि भाईजान कह रहे हैं। ये उसी वक्त मुमकिन है जब आप किसी पे एहसान करते हैं कि देखें आप तो चीफ जस्टिस लगने के अहल नहीं थे, हमने आपको लगाया। मगर इफ्तिखार चौधरी साहब ने इस कॉन्सेप्ट को खत्म किया। अब अदलिया इस प्रेशर से आजाद हो गई है। मैं ये चाहता हूं, मैं ये सवाल भी करना चाहता हूं अवाम की तरफ से कि इस अहम तैनात के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से हमारे पास ऐसा कानून या तरीकाकार वाज़े क्यों नहीं है। क्यों हम इसको लेकर ये महसूस करते हैं कि ये तकर्री जो है ये वज़ीर आज़म साहब का इख्तियार हो सकती है, इसके ऊपर हमारी कानून साजी क्यों नहीं है। अपने मनपसंद के कानून तो बना दिए गए, वो चाहे नैब का हो या कोई और हो, मगर इस अहम तैनाती के ऊपर हमारे पास कोई कानून शायद मौजूद नहीं है। ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती थी कि हमारे वजारत दिफा की तरफ से समझी जाती कि ये टॉप के 2 जनरल्स हैं, इनमें से एक हमारा जॉइंट चीफ ऑफ लग सकता है और एक हमारे पास चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगेगा। तो हमारे वजीर आजम साहब उसको अप्रूव करते और वो एक लीगल प्रोसेस से होते हुए इस काम को आगे लेके चला जा सकता था और बाकी जो लोग पीछे से आ रहे हैं उनके ऊपर भी ये दबाव ना होता कि हमें इसके ऊपर खुद ब खुद ही हमारी जो सियासी जमातें हैं वो इस अहम तैनाती को मुतनाज़ा बना देती हैं और उनके ज़हनों में एक शक डाल देती हैं कि हम आपको चीफ जस्टिस तैनात करेंगे। यहाँ से मुझे ये ऐसे लगता है कि इन मनपसंद तकरियों से पाक फौज के ऊपर कोई असर नहीं पड़ने वाला। ये एक ऐसा इदारा है जिन्होंने अपने इदारे की पॉलिसी को लेकर चलना होता है। आप माजी में भी देख लें कि आप जिस मर्जी को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगा दें,
اس نے اپنے ادارے کو دیکھنا ہوتا ہے، اس کے انٹرسٹ کو دیکھنا ہوتا ہے، اپنی پوری پاک فوج کو لے کے چلنا ہوتا ہے۔ اس کا باقی معاملات سے لینا دینا ہے نہیں ہے، وہ بات کی بات ہے۔ اس نے اپنے ادارے کی پالیسی کو لے کے چلنا ہوتا ہے۔ یہ تاثر کہ یہ ہمارا اپنا چیف آف آرمی سٹاف ہے، یہ عوام کے اور سیاسی لوگوں کے ذہن میں ایک عجیب سے سوالات پیدا کرتا ہے کہ یہ ہمارا اپنا چیف آف آرمی سٹاف ہے۔ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اسی کو لے کے اب تک یہ سیٹ متنازع بنا دی گئی ہے سیاسی جماعتوں کی طرف سے۔ اگلی بات ناظرین، مجھے ایسے لگتا ہے کہ کیوں ہمارے پاس ایسی سینیورٹیز نہیں ہیں، کیوں ہم سینئر ترین لوگ کو آگے کیوں نہیں لے کے آتے؟ کیونکہ ہم کیوں ڈی سیٹ کر کے لوگوں کو آگے لے کے آتے ہیں اور شاید باقی لوگوں کے لیے ان کا حق مار رہے ہوتے ہیں۔ ایسا ہمارے پاکستان میں شاید ہو سکتا ہے، مگر اگر ہم اپنے پڑوسی ممالک میں بھی دیکھیں، اور یہ جو کام ہے کیونکہ یہ سیاست دانوں کے ہاتھ میں ہے اور وہی اس کو لے کے چلنا چاہتے ہیں، یہ اس لیے یہ وجہ بنی ہے۔ اگر یہ ایک پروسیس کے تھرو ہو رہا ہوتا ہے، جیسے کہ عمران خان صاحب فرماتے ہیں، مگر اگر انہوں نے آرمی چیف لگانا ہوتا تو پھر اس وقت دیکھا جاتا، کیونکہ یہ سیاسی جماعتوں کے جو لوگ ہوتے ہیں، یہ جب اپوزیشن میں ہوں گے ان کی ورڈنگز اور ہوتی ہیں، جب یہ حکومتوں میں جاتے ہیں پھر ان کے پاس 100 مجبوریاں سامنے آ جاتی ہیں جو ان کے منہ سے ہم نے سنی ہیں۔ تو اگر انہوں نے اس وقت آرمی چیف لگانا تھا تو وہ کتنا میرٹ کا خیال رکھتے، یہ تو اس وقت پتہ چلتا۔ اب عمران خان صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ مجھے کوئی بھی لگ جائے، وہ میرٹ پہ لگے گا تو کوئی پرابلم نہیں۔ اب وہ ویٹ اینڈ سی کی پالیسی کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہاں میں دیکھنا چاہتا ہوں، مگر زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، اب زیادہ تر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب کا جو لندن کا دورہ تھا وہ محض اس بات کے اوپر تھا کہ کس کی تعیناتی کی جائے، اور اس کو لے کے ہمارے اداروں اور سول اور لوگوں کے درمیان ایک کافی تناؤ بھی پیدا ہو رہا تھا، کیونکہ جو نام سامنے آ رہے تھے، زرداری صاحب بھی اپنا نام دینا چاہ رہے تھے، فلاں بھی اپنا نام دینا چاہ رہا تھا، مگر اصل میں وہ یہ چاہتے تھے کہ جو تعیناتی اصل میں ہونی ہے ہم اسی پہ فوکس کریں۔ جو دفاع کی طرف سے نام آ رہے ہیں یا جو جی ایچ کیو کی طرف سے نام آئیں گے ہم اسی کو لے کے چلیں گے، فیوریٹزم نہیں کریں گے۔ کیونکہ شہباز شریف صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے پاک فوج اور ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انتہائی اچھے اور شاندار تعلقات ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ ذہنی آہنگی بھی موجود ہے۔ ناظرین، اگلی بات میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیوں یہ اہم تعیناتی کرپٹ لوگوں کے ہاتھوں میں دے دی گئی ہے، اور ان سے ہم یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ یہ لوگ میرٹ پر فیصلہ کریں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں ناظرین جو ماضی میں ہماری پاک فوج کے اوپر انتہائی نازیبا الفاظ نام لے لے کے کہتے رہے، اور نون لیگ کی جب فوج کے بارے میں اچھی بات کرتی ہیں کیونکہ یہ صرف اپنا وقت گزار رہے ہوتے ہیں، یہ پاک فوج کے لیے ان کے دل میں جو ہمدردی ہے نا، یہ قوم سے ڈھکی چھپی ہے کوئی نہیں۔ اب یہ گن گا رہے ہیں، یہ ریکارڈ پہ ہم رکھیں گے کہ انہوں نے پاک فوج کے بارے میں کیا کیا الفاظ اب کہہ رہے ہیں، اور جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو یہ تمام سیاسی جماعتوں کا اب تو وتیرہ بن چکا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ میرے خلاف بھی سازش ہوئی، نواز شریف صاحب بھی کہتے ہیں کہ میرے خلاف سازش ہوئی، مگر جب یہ حکومتوں میں ہوتے ہیں تو اس وقت انہیں کوئی سازش، یہ کہتے ہیں سیول ملٹری تعلقات ایک مثالی ہیں، ہم ایک پیج پہ ہیں، مگر جو ہی اپوزیشن میں آتے ہیں تو یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے اور سیول اور ملٹری کے جو تعلقات ہیں وہ شاید اتنے اچھے نہیں ہیں۔ عوام یہ کوشچن سے کرتی ہے کہ کیوں اب یہ اہم تعیناتی نااہل اور کرپٹ لوگوں کے ہاتھوں میں دے دی گئی ہے کہ یہ میرٹ پہ فیصلہ کریں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ نون لیگ سے ہم یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ نون لیگ کی گورنمنٹ میرٹ پہ فیصلہ کرتی ہے۔ حالانکہ یہ نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ جو سینئر تین ہوگا، جو میرٹ پہ ہوگا ہم وہ کریں گے۔ میرٹ لفظ شاید نون لیگ کو جچتا نہیں ہے، میرے خیال میں ان کے پاس میرٹ کی کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے۔ دے آلویز بلیو آن دا فیوریٹزم، اور یہ انہوں نے پنجاب میں کر کے دیا، اپنی سابقہ حکومتوں میں بھی انہوں نے کر کے دیا، اور اب بھی جہاں جہاں یہ چیئرمین لگاتے ہیں یہ میرٹ پہ نہیں لگاتے، جن اہم اداروں کے اوپر یہ لوگ لگاتے ہیں یہ فیوریٹزم پہ لگاتے ہیں کہ دیکھیں ہم آپ کو لے کے آئے ہیں اور آپ ہمارے لیے کام کریں گے۔ مگر میں یہ پورا بلیو کرتا ہوں اپنی پاک فوج کے جوانوں کے اوپر یا ان کے آفیسرز کے اوپر کہ جب وہ اس اہم تعیناتی کے اوپر اپوائنٹ کیے جائیں گے وہ کسی کو نہیں دیکھیں گے، وہ صرف اور صرف دیکھیں گے پاکستان کا انٹرسٹ، دیکھیں گے اپنے ادارے کو، دیکھیں گے اپنے ادارے میں کام کرنے والے لوگوں کو، دیکھیں گے پاکستانی عوام کا، دیکھیں گے ان کا ان سے لینا دینا کوئی نہیں ہے۔ یہ محسوس انہیں کروانا چاہ رہے ہیں، یہ سیاستدان انہیں محسوس کروانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہم آپ کو لے کے آئے، نہیں تم نہیں لے کے آئے،
انہیں ان کا ٹیلنٹ، ان کی ورکنگ، جو انہوں نے پاک فوج یا پاکستان کے لیے جو سروسز دی ہیں، وہ اس اہل تھے کہ وہ 3 سٹارز جنرل بنے، اور آج ان کو یہ موقع ملا ہے کہ وہ چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے کے لیے کے قابل ہیں۔ مگر یہ نااہل اور کرپٹ لوگ اگر اس طرح کی اپائنٹمنٹس یہ کریں گے تو پھر پاکستان کا کیا بنے گا؟ تو پاکستان کی عوام کا کیا بنے گا؟ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔